اس وقت بھی دنیا کے اندر دو طبقے ہیں، ایک لبرل طبقہ جو دین سے بیزار ہے، نعوذ باللہ، ہماری بہت ساری نوجوان نسل اس طرف چلی گئی ہے، بہت نوجوان نسل دین سے آزاد ہی نہیں، دین سے بیزار ہو چکے، نعوذ باللہ، دین سے بیزار ہو چکے ہیں، ان کی زبانوں سے وہ کلمات نکلتے ہیں کہ بندے کو خوف ہوتا ہے، دل ایک مرتبہ یکدم ڈر جاتا ہے کہ کیسا کلمہ بول دیا اس نے، ایسا نہ ہو کہ اس کے ایمان ہی چلا گیا ہو، ایسے لوگ، اور یہ پورے سوشل میڈیا پر پھیلے ہوئے ہیں، باقاعدہ ہمارے کالجوں کے اندر، یونیورسٹیوں کے اندر ایسے پروفیسر لوگ ہیں جو ایسے لوگ تیار کرتے ہیں، ایسے نوجوانوں کا طبقہ تیار کیا جا رہا جو لبرل طبقہ ہے، جو دین بیزار طبقہ ہے، نعوذ باللہ، جن کے نزدیک دین کی کوئی قیمت نہیں ہے. وہ لوگوں کو کیا کہتے ہیں کہ ہم تو دنیا میں لائف انجوائے کرنے کے لیے آئے، ہمارا آنے کا مقصد کیا؟ لائف انجوائے کرو. لائف انجوائے کرنے کے لیے ان کو کسی چیز کی ضرورت نہیں، مادر پدر آزاد ہو جاؤ، نعوذ باللہ. ہم اپنی زندگی کو اپنی مرضی سے جس طرح چاہے اس کو چلائیں گے، اور جس طرح چاہے ہم دنیا کے اندر اپنی زندگی کے مزے لیں گے. اس کو کہتے ہیں لائف انجوائے کرنا. یہ سنا ہوگا آپ نے بہت سارے لوگوں سے کہ آپ لوگ کیوں ہمیں روکتے ہو لائف انجوائے کرنے سے، کس نے روکا آپ کو لائف انجوائے کرنے سے؟ تھوڑی سی میں اس کی تفصیل آگے عرض کر دوں گا. اور دوسرا طبقہ ان کے مقابلے میں کون ہے؟ وہ ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالی نے جس مقصد کے لیے اس کو پیدا کیا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ بندے کی زندگی کا مقصد رب کی بندگی ہے. مقصد زندگی بندگی رب ہے، وہ اپنے رب کی بندگی میں لگا ہوا ہے، اطاعت میں لگا ہوا ہے، جس مقصد کے لیے اللہ نے اس کو دنیا میں پیدا کیا. یہ دنیا کے اندر اللہ کے حکموں پر عمل کر کے بھی اپنی لائف انجوائے کرتے ہیں، اور جنت میں جا کر بھی اپنی زندگی انجوائے کریں گے. یہ دنیا کیا بیچتی ہے ان کے سامنے؟ یہ دنیا کے مزے کیا بیچتے ہیں ان کے سامنے؟ ان کو وہ مزے ملیں گے کہ دنیا میں بھی ان کو جنت کا مزہ معلوم ہوگا، اور آخرت میں تو جنت کے مزے ہے ہی ہے ان کے لیے. یہ کون سی زندگی انجوائے کر رہے ہیں؟ اس وقت یہ طبقہ ہمارے سامنے موجود ہے، اور جب بھی کوئی موقع آتا ہے وہ موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. کیوں؟ اس لیے کہ لائف انجوائے کرنی ہے ہم نے. ہم نے اپنی زندگی کے اندر خوشیاں لانی، اپنی زندگی کو مرضی سے گزاریں گے. ایسے بہت سارے آج کل تو باقاعدہ آنا شروع ہو گئے. یہ وہ دور ہے کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ تقسیم فرما رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ تقسیم فرما رہے ہیں کون میرا پکا بندہ ہے اور کون نہیں، اور جو نہیں ہے وہ علل اعلان سب کے سامنے آ رہا ہے، اور پتہ چل رہا ہے یہ وہ لوگ ہیں جو دین سے بیزار ہیں. اب واضح کیا جا رہا ہے دنیا کے سامنے کون میرے ماننے والے ہیں اور کون مجھ سے میرے دشمن اور میرے دین کے دشمن ہیں. یہ معمولی بات نہیں، آپ دیکھیں، آنکھیں کھول کر دیکھیں گے، پتہ چل جائے گا ہمیں ان سے دور رہنا ہے، ہمیں کن کے قریب رہنا ہے. یہ اللہ کی بڑی نوازش ہے، کرم نوازی ہے ان کی، ورنہ وہ بھی چھپ کر ہمارے پاس آتے اور نہ جانے ہمارے بھی دین کا بیڑا غرق کر دیتے.